اسد بسم اللہ اب چونکہ اس میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے قصیدہ بردہ شریف مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من أرب ومن أعجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم جبریل شاہدی محترم آپ کا کوئی ماسل ہی نہیں رب کی رب کی قسم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتاهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اے آمینہ کے لال اے محبوب سبحانی سلام اے فقر موجودات فقر لوح انسانی اور تیرا در ہو میرا سر ہو تیرا در ہو میرا دل ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید تو لانی مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے اسد بڑا کنٹرول ہے ماشاءاللہ دیکھو جی یہ بھی اللہ کی خالص نعمت ہوتی ہے کہ آواز کے اوپر اتنا کنٹرول رکھا کیا کیا محبت خلوص اللہ کی حفاظت کرے صحت اور تندرستی آمین آمین ذکر آقا کا جی کیا بات ہے سر بڑی پرسکون